काला जादू किस नंबर 35। रामानंदी बुरी तरह तड़पने लगा, लेकिन वो अपनी जगह से हिल नहीं पा रहा था। पाँव नहीं हटा सकता था वो अपनी जगह से। उसके दोनों पाँव जकड़े हुए थे और शायद वो ज़मीन पर बैठ भी नहीं सकता था। बुरियाचरण ने उसे देखा, कुछ मुंह में बदबदाया और फिर रामानंदी पर पूंछ मार दी। रामानंदी के बदन की कैफियत से ऐसा ही इजहार हुआ जैसे अचानक ही वो शोलों में गिर गया हो। उसने बेअख्तियार चीखना शुरू कर दिया। इसी भयानक चीखें थी कि कानों के पर्दे फटे जा रहे थे। रामानंदी दहशत से चीख रहा था और उसका बदन अजीब से अंदाज में रंग बदलता जा रहा था। पहले ये रंग पीला हुआ, फिर नारंगी, उसके बाद सफ़ेद हो गया। बिल्कुल यूं लगा जैसे रामानंदी जलकर राख हो गया हो। सफ़ेद सफ़ेद राख। अब उसकी आवाज़ भी बंद हो गई थी। फिर दपातन ही उसके बदन से सफ़ेद सा धुआं खारिज होने लगा और बुरियाचरण ने शीशी का ढक्कन खोल दिया। धुएं ने बिलकाया और पतली लकीर की शक्ल में शीशी के अंदर दाखिल होने लगा। मेरे होश व हवास गुम थे। आंखें ये मंज़र देख रही थी और मेरे वजूद में कोई जंबश नहीं थी। ये सब कुछ एक अनोखे ख्वाब की मानंद था। सारा धुआं सिमट कर शीशे में भर गया तो बुरियाचरण ने शीशी में डांट लगाई और उसके बाद पूरी क़ुव्वत से शीशी जोहड़ में उछाल दी। कोई आवाज़ नहीं हुई थी। वो जो जोहड़ के किनारे बैठे जाप कर रहे थे, न जाने कब उठकर भाग गए थे। गालिबन उन खौफनाक चेहरों और खौफनाक आवाज़ों ने उन्हें उनके जाप से चौंका दिया था और वो सब कुछ छोड़कर भाग निकले थे। कोई भी यहाँ नहीं था सिवाय बुरियाचरण के, जो मेरे सामने खड़ा मुस्कुराती निगाहों से मुझे देख रहा था। देख लिया अपने मददगार का अंजाम। अब बोल, तू क्या चाहता है? हाँ बोल, अब क्या कहेगा तू? मैंने कुछ कहने के लिए होंठ हिलाए, लेकिन आवाज़ हलक से बाहर नहीं आ सकी थी। मैं फटी फटी आंखों से बुरियाचरण को देखता रहा। रामानंदी का यह अंजाम मेरे लिए बड़ा ही दर्दनाक था, और जो कोई भी था, काले जादू का माहिर था या एक गलीज़ हिंदू, लेकिन मेरे लिए इंसानियत के तमाम दरवाज़े खोल दिए थे उसने। वो जो कुछ भी करना चाहता था मैं नहीं जानता था। बुरियाचरण की ज़ुबानी ये सुनकर कि वो मुझे गंदा खून पिलाकर बुरियाचरण के लिए नाकाबिल कबूल बना देना चाहता था, मुझे कराहत तो हुई थी, और यकीनन मेरा वजूद किसी गंदी और गलीज़ शे से नापाक हो जाता तो मैं खुश न होता। बेशक बुरियाचरण की मुसीबत से बच जाता, लेकिन अपनी ईमान ही के लिए तो मैंने अब तक ये मसाइब बर्दाश्त किए थे। मुझे यकीनी तौर पर उसका वो खेल अच्छा ना लगता, लेकिन उसने खुलूस दिल से जितना वो जानता था कोशिश कर डाली थी। बुरियाचरण की ज़ुबान में समझ रहा था और वो जो कुछ कह रहा था मेरी समझ में आ गया था, लेकिन इसके बावजूद मुझे रामानंदी के इस अंजाम का अफसोस था। बुरियाचरण मेरे करीब आया और अपनी इस मकरूह मुस्कुराहट के साथ बोला, अक्ल आ रही है अब शायद तुझे? अरे चिंता काहे करे है बेटवा, संसार दे दूंगा तुझे, सारा संसार दे दूंगा। बस एक बार, सिर्फ एक बार मुझे पीर पागन दवारे पहुंचा दे, समझ रहा है ना? बोल, तैयार है? नहीं। न जाने किस तरह मेरे मुंह से ये आवाज़ निकली और बुरियाचरण का चेहरा एक बार फिर सत गया। नहीं नहीं बुरियाचरण। अचानक मेरी आवाज़ साफ हो गई। अरे किसकी नस्ल है रे तू? किसकी नस्ल है? अरे कब मानेगा पापी, कब मानेगा? कितना इंतज़ार कराएगा हमें? दिल नहीं भरा तेरा? अभी दिल नहीं भरा? कुछ और चाहिए तुझे? कुछ और चाहिए? हाँ बुरियाचरण, मुझे कुछ और चाहिए, समझा? सचमुच मुझे कुछ और चाहिए, लेकिन मैं तेरी ये ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होने दूंगा। बुरियाचरण, तू देखना, आजमा लेना अपने आप को, मौत दे सकता है तू मुझे। ये काम तेरे लिए बहुत आसान है, मैं ये बात जानता हूँ, लेकिन मेरे इरादे को नहीं बदल सकता। कोशिश कर बुरियाचरण, कोशिश कर। बुरियाचरण अचानक ही ज़मीन पर बैठ गया और बुरी तरह उछल कूद करने लगा। बड़ा भयानक लग रहा था वो उस अंदाज में भी। गालिबन ये उसके जुनून का अंदाज़ था। बहुत देर तक वो ज़मीन पर लौटता रहा और उसके बाद सीधा खड़ा हो गया। फिर उसने कहा, आखिरी बार कह रहे हैं, मान ले, देख मान ले, वरना नुकसान उठाएगा। लानत है तेरी सूरत पर बुरियाचरण, लानत है तेरी सूरत पर। तू मुझे क्या मजबूर रख सकेगा? कोशिश कर ले, जितनी की जा सकती है तुझसे, जितनी कोशिशें तुझसे की जा सकती हैं कर ले। और अब मैं चलता हूँ, हिलना मत अपनी जगह से, कह दिया हमने, हिलना मत।
وہ بولا، اور دپتن ہی میرے پاؤں اپنی جگہ ساکت ہو گئے۔ بوریاچرن کی قوتیں میرے اوپر کارگر ہو رہی تھی، لیکن اس کا بس میرے دل و دماغ پر نہیں چل سکتا تھا۔ میرے ارادوں کو وہ نہیں تبدیل کر سکتا تھا۔ یہ میری مرضی پر ہی منحصر تھا کہ میں اس کی بات مانوں یا نہ مانوں۔ بوریاچرن ایک بار پھر زمین پر بیٹھ گیا۔ اس نے دونوں گھٹنوں میں اپنا سر دے لیا، دیر تک بیٹھا رہا، اور اس کے بعد اچانک ہی اس کے ہاتھ پاؤں بڑھنا شروع ہو گئے۔ وہ ایک بار پھر مکڑی کی شکل اختیار کر گیا۔ اس کا چہرہ اور جسم جوں کا تھوں تھا، بس مکڑی کی طرح اس کے بدن میں ہاتھ پاؤں اگ آتے تھے۔ اس وقت بھی وہ ایک کالی مکڑی کی شکل اختیار کر گیا تھا اور خونی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ مکڑی آہستہ آہستہ آگے بڑھی۔ میرے پاؤں تو پہلے ہی اپنی جگہ ساکت ہو گئے تھے، جیسے اس نے مجھے بھی کسی اندھی کی زنجیر میں جکڑ لیا ہو۔ وہ میرے بالکل قریب پہنچ گیا، اور پھر اس نے اپنے آگے کے 2 پاؤں میرے بدن پر رکھ کے پورے بدن میں جرجری آ گئی تھی، لیکن کمبخت اعضاء ساکت ہو گئے تھے۔ اس نے مجھے اپنے جادو کے جال میں جکڑ لیا تھا۔ اس کے پاؤں کچھ اور آگے بڑھے، میری رانوں تک پہنچ گئے۔ وہ آہستہ آہستہ میرے بدن پر چڑھ رہا تھا، اور میرے پورے وجود میں سرد لہریں دوڑ رہی تھی، لیکن ہاتھ اس قابل نہ تھے کہ میں اسے اپنے آپ سے دور کر سکوں، اور نہ پاؤں ساتھ دے رہے تھے۔ بس میں گردن جھٹک رہا تھا اور پسینے سے تر ہو گیا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ میرے چہرے کے بالکل قریب پہنچ گیا، اور پھر اس نے اچانک اپنا منہ میری گردن کے قریب کر دیا۔ اس کے بعد اس نے اپنی باریک نکیلے دانت میری گردن میں پیوست کر دیے۔ مجھے شدید تکلیف کا احساس ہوا، بدن میں سوئیاں سی چبھی، لیکن میں اسے اس کے عمل سے نہ روک سکا۔ نہ جانے کیا کر رہا تھا وہ کمبخت۔ چند لمحات وہ اسی طرح میری گردن سے چمٹا رہا، اور پھر نیچے اتر گیا۔ گردن میں ٹھینسیں اٹھ رہی تھی، مگر میں ہاتھ اٹھا کر گردن مسل بھی نہیں سکتا تھا۔ بوریاچرن نے پھر روپ بدل لیا اور سیدھا کھڑا ہو گیا۔ بہت کچھ جان لیا ہے تو نے ہمارے بارے میں، لڑکے، ہمارا کچھ نہ بگڑے گا۔ ضد کیے جا، نقصان اٹھائے جا۔ ہم پھر تجھ سے یہ کہہ کر جا رہے ہیں کہ جب بھی ہمارا کام کرنے کا من کر جائے ہمیں آواز دے لینا۔ تجھ سے دور ہی کتنے ہوتے ہیں ہم، آ جائیں گے، اور کھلی چھوٹ ہے تجھے، جو من چاہے کر، ہمارے خلاف کچھ نہ کر پائے گا۔ یہ ہم تجھ سے کہہ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ جا دیکھ سنسار کو، کیسا ہے یہ، بڑا اچھا لگے گا تجھے۔ ہم پھر ملیں گے تجھے جب ضرورت ہوگی، بوریاچرن نے کہا، اور رخ تبدیل کر کے وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ جیسے ہی اس نے رخ تبدیل کیا، مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرا بدن پھر سے متحرک ہو گیا ہو، اور پہلا کام میں نے یہی کیا کہ اپنی گردن کے اس حصے کو ملنے لگا جس میں شدید سوزش ہو رہی تھی۔ نہ جانے اس کتے نے کیا کر دیا تھا، گردن کے اس حصے کو چھونے ہی سے ٹھیس اٹھنے لگی تھی۔ سب کچھ ذہن میں آتا جا رہا تھا۔ بیچارہ رامندی ختم ہو گیا تھا میری وجہ سے، اور پتہ نہیں نیاز اللہ صاحب کا کیا ہوا۔ خدا نخواستہ کہیں وہ بھی اس کالے جادو کے ماہر کے عتاب کا شکار نہ ہو جائے۔ بڑا غم ہوگا مجھے اگر ایسا ہو گیا تو۔ اپنی مصیبت میں تو گرفتار تھا ہی، نیاز اللہ صاحب کا خدشہ اور دل میں بیدار ہو گیا۔ میں نے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائی، یہاں رکنا تو اب بے مقصد ہی تھا۔ جوہڑ میں جا کر اس شیشی کو تو تلاش نہیں کر سکتا تھا۔ یہ ساری باتیں میری سمجھ سے باہر تھی، بس وقت نے نہ جانے کیا کیا بے تکی چیزیں سمجھائی تھی جنہیں میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ کنڈرات سے واپس چل پڑا۔ دل میں نیاز اللہ صاحب کا خیال بھی تھا، اور اپنی تکلیف بھی بے چین کیے دے رہی تھی۔ چلتا رہا، بس بے دہانی کا سا عالم تھا۔ حالانکہ کافی فاصلہ طے کر کے تانگے میں بیٹھ کر نیاز اللہ صاحب یہاں آئے تھے، لیکن میں چلا جا رہا تھا نیاز اللہ صاحب کی خیریت مل جائے، بس اس کے بعد ان کی طرف رخ نہیں کروں گا۔ میری نحوستیں کسی بھی اس شخص کو نہیں چھوڑے گی جس کے دل میں میرے لیے محبت کا تھوڑا سا بھی جذبہ ابھرے گا، اور جو میری کہانی سے واقف ہو جائے گا۔ خدا کرے نیاز اللہ صاحب خیریت سے رہیں۔ خدا کرے اس بدبخت سادھو کے دل میں ان کا خیال نہ آئے۔ بس یہی دعا میرے دل میں تھی۔ نہ جانے یہ سفر کب تک جاری رہا، وقت کا بھی کوئی اندازہ نہیں ہو رہا تھا۔ نیم دیوانگی کی سی کیفیت طاری تھی، بار بار گردن پر ہاتھ پہنچ جاتا، اندازہ بھی نہیں ہو پا رہا تھا کہ گردن پر کیسا زخم ہے، ٹٹولنے سے کوئی احساس نہیں ہوتا تھا۔
نہ جانے کتنا سفر طے ہو گیا، پھر مجھے روشنیاں نظر آئی، مدم مدم روشنیاں آبادی کا نشان دے رہی تھی۔ میں شاید شہر کی حد میں داخل ہو گیا تھا، شہر میں داخل ہو گیا، لیکن یہ سب کچھ تو اجنبی اجنبی لگ رہا تھا۔ ناظرین، اگلی قسط تک اللہ حافظ۔